बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं इंसारी लॉ चैम्बर यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलीम असर अंसारी, एडवोकेट हाई कोर्ट। और आपसे इल्तमास है कि मेरे आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस जो है वो आप तक पहुंच सके और मुझे आपकी वीडियो के ज़रिए और आपके कमेंट्स के ज़रिए जो है मेरी रहनुमाई हो सके। नाज़रीन कराम, मैंने पिछली अपनी वीडियोस में जो विरासत के बारे में तफसील से अपने नाज़रीन को बताया है वो है फ़िक़्ह हनफिया के तहत एक मरने वाले शख्स की विरासत को किस तरह तकसीम किया जाता है। और हमारे मुल्क में एक फ़िक़्ह जाफ़रिया का भी है जिसको हम अहले तशी कहते हैं। उनकी विरासत में और अहले हनफी की विरासत में थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि अहले तशी के क़वायद व ज़वाबित के मुताबिक जो है मरने वाले की विरासत को किस तरह तकसीम किया जाता है और उसके कितने शेयरर हैं और उसके रेज़िड्यूरी हैं या उनके क्या मामलात हैं और क्या मामलात उनसे डिफरेंट हैं। मैं इसमें डिटेल में टेक्निकली तौर पे इसलिए नहीं जाऊंगा क्योंकि हमारे अमूमन लोगों के ये मसाइल होते हैं कि उनके दिमाग में कोई बात आती है तो फिर उनको कोई किसी से पूछना होता है, फिर उनको कोई आदमी नहीं मिलता। तो इसलिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ जिसमें आम कॉन्सेप्ट जो है आम लोगों के ज़हन में आ जाते हैं, तो जब उनको ज़रूरत पड़े तो वो इस वीडियो के ज़रिए इसको ऑन करके अपने मामले का हल इसमें से ढूंढ सकते हैं। नाजरीन, फ़िक़्ह जाफ़रिया के फ़िरका के मुताबिक जो मरने वाले के वारिस हैं वो दो तरह के होते हैं। एक होते हैं सबबी, जो सबब से बनते हैं, जैसे हस्बैंड और वाइफ यानी मियाँ बीवी। और इसके अलावा जो दूसरी कैटेगरी है जो अहले तशी में एक्सप्लेन की गई है वो ये है कि जो ब्लड रिलेशन है, जिसको हम इंग्लिश में कंसेंजुइनिटी कहते हैं, यानी ब्लड रिलेशन जो करीबी रिश्तेदार हैं, वो एक उनकी कैटेगरी है। तो इस तरह जो ब्लड रिलेशन में है उसकी 3 कैटेगरीज बनाई गई हैं। और नंबर 1 पे जो हैं वो पेरेंट्स हैं, यानी वालदा वालिद और उनके बच्चे, बेटी बेटा, और उनसे जो नीचे से जो रिश्ते बनते हैं, जैसे उसकी बेटी की बेटी है, बेटे का बेटा है। और ये 2 क्लासेस हैं, हर क्लास 3 क्लासें हैं और एक क्लास में 2 पोर्शन है और कुल 3 क्लासें हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हर क्लास में 2 पोर्शन हैं, 2 क्लासेस हैं, 2 जो हैं वो हिस्सेदार हैं। और इसी तरह 2 नंबर पे जो हमारी 2 नंबर क्लास है इसमें भी 2 पोर्शन है और नंबर 3 में भी 2 पोर्शन है। इसका बेसिक प्रिंसिपल ये है कि अगर क्लास 1 के लोग मौजूद हैं तो फिर क्लास 2 वाले जो है ना, जो नंबर 2 पे कैटेगरी आती है, उनको कुछ नहीं मिलता। और अगर नंबर 2 पे जो रिलेटिव्स मौजूद हैं जिनमें आपके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, और ये ट्रू भी हो सकते हैं जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया है, और फॉल्स भी हो सकते हैं। ट्रू होते हैं जो वालिद की तरफ से रिश्तेदार हों, और फॉल्स होते हैं जो जिसमें माँ का हिस्सा, किसी साइड में माँ की तरफ से भी वो कोई रिश्तेदार लगते हों, ग्रैंड फादर हो या ग्रैंड मदर हो। तो एक कैटेगरी ये है। दूसरी कैटेगरी ये है कि ये भाई हैं, ब्रदर्स हैं, सिस्टर्स हैं, और उनके जो बेटे बेटियां हैं वो नीचे से लेकर ऊपर तक जो है, ये 2 कैटेगरी में आ जाता है। नंबर 3 कैटेगरीज में जो आता है पेरेंट्स हैं, पैटर्नल साइड पे, सॉरी, जो पैटर्नल साइड है, वालिद की तरफ से जो रिश्तेदार आते हैं और जो माँ की तरफ से रिश्तेदार आते हैं, उसमें अंकल आ जाते हैं, चचा आ जाते हैं, मामू आ जाते हैं। ये तमाम लोग जो है ना, ये तीसरी कैटेगरी में आते हैं। और इस तरह ये हुआ
کہ پہلی کلاس کی موجودگی میں اہل تشیع میں دوسری کلاس محروم ہو جاتی ہے، اور دوسری کلاس کی موجودگی میں تیسری کلاس جو ہے وہ محروم ہو جاتی ہے۔ اب میں اس میں جو شیرر ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ شیرر جو ہے 9 ہے، اس میں 9 شیرر ہے، اور جس کی میں تفصیل اور ان کا حصہ جو ہے وہ ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اہل تشیع کے سیکٹ میں شیرر ہوتے ہیں، اور شیرر کے میں جو شیرر میں نہیں آتے ہیں وہ ریزیڈیوری ہوتے ہیں۔ تیسری کلاسز میں ڈسٹنٹ کینڈر جو ہے وہ دور کے رشتہ دار وہ نہیں آتے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا ٹیبل جو ہے وہ کیا بتاتا ہے۔ سب سے پہلے جو ہے نا ہسبینڈ آ گیا، یعنی خاوند۔ اگر بیوی فوت ہوتی ہے تو خاوند کو 1/4 ملے گا بچوں کی صورت میں۔ اگر اس کے بچے ہیں تو 1/4 ملے گا، اگر بچے نہیں ہیں تو 1/2 حصہ ملے گا۔ اسی طرح وائف ہے، وائف کو 1/8 ملے گا، اور اگر بچے ہیں، اگر بچے نہیں ہیں تو 1/4 ملے گا اس کو۔ اب یہ دونوں جو ہے نا میاں بیوی، اس کو کہتے ہیں رشتہ دار، افینٹی، یعنی یہ 2 رشتہ دار ہیں۔ اب اس کے بعد جو ہے آ گیا فادر، باپ، مدر، اور یہ ڈاٹر۔ یہ 3 جو ہے نا شیرر جو ہیں جس کو ہم کہتے ہیں، یہ فرسٹ کلاس درجے کے لوگ ہیں۔ اب ان کا طریقہ یہ ہے کہ ماں کو 1/6 ملے گا، اگر بچے نہیں ہیں تو 1/3 ملے گا۔ اسی طرح والد کو 1/6 ملے گا، اگر بچے نہیں ہیں اہل تشیع میں تو سارے کا سارا حصہ جو ہے بطور ریزیڈیوری والد کو مل جائے گا۔ اب بیٹی جو آ گئی، بیٹی کو اگر ایک بیٹی ہے تو 1/2 ملے گا، اور 1 سے زائد ہے تو 2/3 ملے گا۔ لیکن اگر بھائی ہے تو پھر ان کے ساتھ یہ شیئر کریں گے، لیکن اگر بھائی نہیں ہے، اکیلی بیٹی ہے، تو والدین، والد والدہ کا حصہ نکالنے کے بعد قانون کے مطابق بیٹی جو ہے وہ سارا حصہ لے جائے گی اہل تشیع میں۔ اب اس کے بعد آ گیا ماں کی طرف سے جو بھائی بہن ہیں، ان کا بھی طریقہ یہی ہے کہ 1/6 ملے گا اگر وہ نہیں ہیں اوپر والے، اگر زیادہ ہیں تو ان کو 1/3 کے حساب سے ملے گا، تقسیم ہو جائے گا، اگر کوئی نہیں ہے تو سوری۔ اسی طرح فل بردر ہیں، فل بہنیں ہیں، ان کو بھی ملے گا 1/2، اگر 2 سے زیادہ ہے تو 2/3 ملیں گے، اور کوئی نہ ہوگا تو پھر 2/3 ملے گا۔ باپ کی طرف سے کوئی نہیں ہے تو 1/2 ملے گا، اور زیادہ ہے تو 2/3 ملے گا۔ اب اس میں صورتحال صرف یہ ہے کہ جو بات اس میں سمجھنے والی ہے کہ جو کلاسز میں نے بتائی ہیں، وہ کلاسز میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، وہ اس طرح سے ہے کہ پیرنٹس اور چلڈرن اور ان کے جو خاندانی آبائی جو نیچے سے اوپر آتے ہیں، بچوں کے بچے، یہ ایک کلاس ہے، 1 اور 2۔ یہ اگر موجود ہے تو یہ دوسرے نمبر پہ جو کلاس آتی ہے جس میں گرینڈ پیرنٹس ہیں، یہ اوپر سے جتنے بھی آئے ہیں، مطلب اوپر سے مراد دادا پردادا یہ ہو جاتے ہیں، اور یہ گرینڈ ٹرو ہو یا فالز ہو، ماں کی طرف سے ہو یا باپ کی طرف سے ہو، یہ، اور تیسرے بھائی جو ہیں مرنے والے کے، بردرز اور سسٹرز، اور ان کی جو اولاد اگر یہ موجود نہیں ہے، تو اگر 1 نمبر موجود ہے تو 2 نمبر فارغ ہے۔ اب اگر 2 نمبر ہے تو یہ 3 نمبر جو ہے نا، جو جس کو ہم اہل فقہ حنفیہ میں جس کو ہم ریزیڈیوری کہتے ہیں، یہ اس کے کیٹیگری سے کچھ تھوڑے سے کم ہے۔ تو یہ اگر 2 بھی نہیں ہے، 1 بھی نہیں ہے، تو یہ 3 نمبر کیٹیگری جس میں پیٹرنل اور میٹرنل، باپ اور ماں کی طرف سے جو رشتہ دار ہیں وہ لے جائیں گے۔ لیکن اس میں بیسک جو فرق یہ ہے کہ یہ 3 کلاسز ہیں، ایک کلاس کی موجودگی میں دوسری کلاس کو نہیں ملتا، اور دوسری کی موجودگی میں تیسری کو نہیں ملے گا، باقی تمام طریقے اسی طرح سے ہیں۔ تو اس طرح ہمارا وراثت کے جو معاملات ہیں وہ تقریباً میں نے اپنی دانست میں
وہ بیان کر دیے ہیں. انسان ہے, کوئی غلطی بھی ہو سکتی ہے, کوئی غلط بات یا غلط بھی کوئی اس میں کوئی کمنٹس آ سکتا ہے. تو انسان ہے, کوئی آدمی کمپیٹنٹ نہیں ہے, لیکن میں نے پوری کوشش کی ہے کہ ہمارے جو بہن بھائی ہیں, ناظرین ہیں, جو عام لے مین ہیں, وہ کم از کم وراثت کو سمجھ سکیں. اپنا خیال رکھیے گا, اور میری التماس ہے کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس کریں. شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.